السلام علیکم. اصرار کے بعد موقع ملا کہ سبب میں بھی شامل ہو جاؤں. بہرحال بطور اصلاح پیش کر رہا ہوں. ایک مرلہ دو تین شعر ملاحظہ فرمائیں گے. کہ اشک غم آنکھوں سے نکلے آئے جب رخسار تک, اشک غم آنکھوں سے نکلے آئے جب رخسار تک, پہنچے پھر رومال بنت احمد مختار تک. اشک غم آنکھوں سے نکلے آئے جب رخسار تک, پہنچے پھر رومال بنت احمد مختار تک, پہنچے پھر رومال بنت احمد مختار تک. کتنے خوش قسمت ہیں آنسو زخم کا مرہم بنے, کتنے خوش قسمت ہیں آنسو زخم کا مرہم بنے, جیسے ہی پہنچے ہیں یہ جسم شہ ابرار تک, جیسے ہی پہنچے ہیں یہ جسم شہ ابرار تک. اور بیڑیوں کے ساتھ جب پہنچا قدم سجاد کا, بیڑیوں کے ساتھ جب پہنچا قدم سجاد کا, تخت شامی کانپ اٹھا لردے درو دیوار تک, تخت شامی کانپ اٹھا لرزے درو دیوار تک. تضمین دیکھیں گے کہ پائے عابد اتنے تھے پروزن راہ شام میں, پائے عابد اتنے تھے پروزن راہ شام میں, ہو گئی زنجیر زخمی شام کے دربار تک, ہو گئی زنجیر زخمی شام کے دربار تک. اب مدتوں پہلے اٹھا تھا ایک بیعت کا سوال, مدتوں پہلے اٹھا تھا ایک بیعت کا سوال, آتے آتے مر گیا شبیر کے انکار تک, آتے آتے مر گیا شبیر کے انکار تک. اور تیغ سے کھینچا ہے جو وہ پار کرنا درکنار, تیغ سے کھینچا ہے جو وہ پار کرنا درکنار, آ نہیں سکتا کوئی ظالم خط جرار تک, آ نہیں سکتا کوئی ظالم خط جرار تک. خلد میں جائیں گے ہم یہ فکر کرنا چھوڑ دو, خلد میں جائیں گے ہم یہ فکر کرنا چھوڑ دو, خود بخود آئے گی جنت شہ کے ماتمدار تک, خود بخود آئے گی جنت. خلد میں جائیں گے ہم یہ فکر کرنا چھوڑ دو, خلد میں جائیں گے ہم یہ فکر کرنا چھوڑ دو, خود بخود آئے گی جنت شہ کے ماتمدار تک. او مقتا دیکھیں گے کہ ہے کہیں, ہے کہیں کوئی مثال کنبہ آل نبی, ہے کہیں کوئی مثال کنبہ آل نبی, ایسا در کہ بانٹتا ہے خود شفا بیمار تک, ایسا در کہ بانٹتا ہے خود شفا بیمار تک.